بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرآنی وظائف چینل میں خوش آمدید. اگر آپ کاروبار کے بندش کی وجہ سے پریشان ہیں تو یہ وظیفہ خاص آپ کے لیے ہے. گھر کی خواتین 101 مرتبہ اپنے بیٹے، شوہر یا باپ کا تصور کر کے یہ وظیفہ پڑھیں، انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل و کرم سے کاروبار ایسا چمکے گا کہ آپ بھی حیران رہ جائیں گے. طریقہ کار سارا حضرت جی نے آگے ویڈیو میں بیان کیا ہے، مگر ویڈیو پر جانے سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں. آئیے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف. میں امریکہ سے بات کر رہی ہوں. جی حکیم صاحب، میرے دو تین مسئلے ہیں. جی لوگ مجھے کہتے ہیں میرے پہ کچھ اثرات ہیں. جی جی. اور دوسرا یہ کہ میں نوکری نہیں کرنا چاہتی لیکن میرے شوہر مجھے بہت تنگ کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں تم نوکری کرو، تم کچھ کرو، لیکن میں نوکری نہیں کرنا چاہتی. جی اللہ تعالیٰ ان کو مطلب وظیفہ بتا دیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار میں برکت دے اور میرے لیے آسانیاں پیدا کرے. ان کا تصور کر کے 101 بار سورت قریش پڑھیں، پوری توجہ سے، پورے دھیان سے ان کا تصور کر کے ایک بار 101 بار. اس وظیفے کے اہتمام سے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کئی گھرانوں کے مسئلے مسائل اور کاروبار کے مسائل ختم ہو چکے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنا نوازا ہے، اتنا نوازا ہے کہ وہ بہت خوشحال زندگی گزار رہے ہیں. لہٰذا آپ بھی ان وظائف کا اہتمام کریں. امید کرتا ہوں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، لہٰذا ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اپنا خیال رکھیں. بہت شکریہ.